अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे एक अच्छी खबर की कि स्पेन फैमिली वीजा के बारे में एक नई आसानी यानी करीब शुरू होने जा रही है। इस पर तफसीली बात करेंगे। उसके बाद स्पेन तमाम इमिग्रेंट्स के लिए एक बुरी खबर है, एक नया ऐलान किया गया है एक अहम ऑफिस की तरफ से। इसको कवर करूंगा और होशियार और खबरदार एक नई जुर्माने की आगाज किया गया है। जो भी जुर्माना अब आपको पे करना पड़ सकता है, कौन सा काम करेंगे तो ये जुर्माना आपको अदा करना पड़ेगा, इस पे बात करेंगे। उसके बाद बिजली के बिलों का एक नया शेड्यूल जारी किया गया है और उस नए शेड्यूल की जो है वो डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो पहला जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में वो है स्पेन में जो तमाम इमिग्रेंट्स हैं उनके लिए जो बुरी खबर है उसका लिंक मिलेगा, और दूसरा लिंक आपको मिलेगा बिजली के बिलों का नया शेड्यूल जो जारी किया गया है उसका, कि कौन से घंटे में कितनी बिजली महंगी है और कौन से घंटों में आपने वो डिवाइसेस वो इक्विपमेंट नहीं लगाने जो ज्यादा बिजली कंज्यूम करते हैं। तो उन घंटों में आपने उनको नहीं लगाना जिसकी वजह से आपका बिजली का बिल कम आ सकता है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में और इसका लिंक भी आपको लिंक नंबर 2 मिलेगा। तो दोस्तों तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बार बार पहुंच सकें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन फैमिली वीजा के बारे में नई आसानी जो अनकरीब शुरू होने जा रही है वो क्या है। जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ एक न्यूज शेयर की थी और काफी अच्छी ब्रेकिंग न्यूज थी यूरोपीय यूनियन के लिहाज से। आपको पता है कि यूरोपीय यूनियन तकरीबन 29-30 मुल्क पे मुश्तमिल है, उसके अंदर शेंजन स्टेट्स हैं। तो जो स्पेन है वो यूरोपीय यूनियन का भी मेंबर मुल्क है और शेंजन स्टेट भी है। तो इस वजह से जो भी यूरोपीय यूनियन के कवानीन आते हैं या शेंजन वीजे के कवानीन आते हैं वो स्पेन डायरेक्टली इनडायरेक्टली अफेक्ट होता है और वो तमाम कवानीन इस पे लागू होते हैं। अब यूरोपीय यूनियन और खास तौर पे जो शेंजन वीजा है उसके बारे में नया जो कानून है वो वाजे किया गया है। असल में ये कानून क्या है, आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले मैंने उसका लिंक भी आप लोगों के साथ शेयर किया था और उस वक्त बताया था कि किस तरह से आने वाले वक्त में वीजे लगा करेंगे। अब इस वक्त अगर देखा जाए तो हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो स्पेन में रहते हैं उनको सबसे बड़ा मसला जो पाकिस्तान में पेश आता है वो है टीसीएस ऑफिस। टीसीएस ऑफिस में पहले तो आपको जो है वो सीटा ही नहीं मिलता, मतलब कि अपॉइंटमेंट ही नहीं मिलती। अपॉइंटमेंट अगर मिलती भी है तो उसमें आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है और कुछ जगहों पे तो ये भी शिकायत आई है कि बगैर कुछ पे किए अपॉइंटमेंट ही नहीं मिलती। लोग वहां पे तकरीबन 7-7 8-8 घंटे, और कुछ लोग तो ये कहते हैं कि हम एक दिन पहले ही वहां पे पहुंच जाते हैं ताकि लाइन में लग के हमने जो है वो सीटा लेना है, अपॉइंटमेंट लेनी है। इसके बावजूद वहां पे जो है वो एम्बेसी को या दूसरे जो एम्बेसी को कंट्रोल करने वाले हैं या यहाँ पे भी कई मरतबा जो है इन तक इतला पहुंचाई गई है तो कोई भी उसके लिए सद्देबाब नहीं किया गया। सिर्फ यही कहा गया कि हमारा टीसीएस के साथ क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट है हम कुछ नहीं कर सकते, ये उनका अंदरूनी मामला, वो किस तरह से एप्लीकेंट को डील करते हैं और एक खास लिमिट रखी हुई है जिससे ज्यादा वो एप्लीकेशंस नहीं लेते। तो ये तमाम सिचुएशन में काफी लोगों के वर्क परमिट जाया हो जाते हैं, काफी लोगों का जो टाइम लाइन होता है उसके अंदर ना होने की वजह से उनके डॉक्यूमेंट्स एक्सपायर हो जाते हैं। इन तमाम चीजों का सद्देबाब करने के लिए अब शेंजन वीजा भी और यूरोपीय यूनियन भी एक नए तरीके भी काम करने जा रहे हैं। ये आपको बताता चलूं कि ये जो तरीका नया है ये ऑलरेडी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, न्यूजीलैंड और इसके साथ साथ आयरलैंड और बाकी जो ज्यादा तरक्की याफ्ता कंट्रीज है, खासतौर पर मैं इंग्लिश कंट्रीज की बात करूंगा, वहां भी ये तरीका का राइज है। यानी कि डिसेंट्रलाइज वीजा होने की बजाय सेंट्रलाइज वीजा आपको मिलेगा। सेंट्रलाइज और डिसेंट्रलाइज क्या है? डिसेंट्रलाइज ये है कि हर कंट्री अपने अपने शहरियों को, जो वहां पे उनकी एम्बेसी है, वहां के रहने वाले शहरियों को डील करेगी। जो सेंट्रलाइज सिस्टम होता है, ऑनलाइन एक वेबसाइट होती है, वहां पे आपने जाना है, वहां पे अपना ऑनलाइन अकाउंट बनाना है और वहां पे आपने अपनी फाइल को सबमिट करना है। उससे क्या होता है कि आपको नहीं पता कि आपका पूरी दुनिया में जो इन्होंने फ्री लांसर्स बैठाए हैं यानी कि अहलकार हैं वो उनमें से कौन सा आपका वीजा चेक करेगा। हो सकता है वो बंदा जो बैठा है वो उस वक्त जर्मनी में हो जो आपकी वीजे की एप्लीकेशन देख रहा है,
اور آپ نے اپلائی اسپین کے لیے کرنا ہے، تو یہ تمام چیزیں اس طرح سے ہو جائیں گی جب آپ کو شنجن ویزے کی نئی اس کیٹیگری میں ان قریب جو ہے وہ شامل کر لیا جائے گا۔ اس سے کیا ہوگا کہ تمام جو سپورٹنگ ڈاکومنٹس ہیں وہ آپ نے پہلے ہی تیار کر لینی ہے اور اس کو اپلوڈ کر دینا ہے، اور آپ کی فائل جو ہے وہ کافی سپیڈلی ہوا کرے گی۔ یہاں پہ میں نے فیملی ویزے کو مینشن اس وجہ سے کیا ہے کہ بہت سارے اس وقت پرابلم میں جو خاص طور پہ ہیں وہ فیملی، ان کے بچے اور یہ تمام کمیونٹی ہے، لیکن یہ جو ویزے کی کیٹیگری ہوگی یہ تمام لوگوں کے لیے ہوگی۔ اس میں وزٹ بھی ہے، فیملی ویزا بھی ہے، اس میں ورک پرمٹ بھی ہے، اس میں بزنس ویزا بھی ہے، ٹورسٹ جو بھی ہے وہ تمام اس میں شامل ہوگا، اور آپ نے آن لائن ہی اپلیکیشن اس کی دینی ہوگی۔ اس کا دوستو جو عام طور پہ یورپی یونین شنجن کی طرف سے اناؤنسمنٹ کی گئی ہے وہ یہ کہا گیا کہ 2025 کے آخر میں یا 2026 کے شروع میں یہ سینٹرلائز سسٹم جو ہے وہ شروع کر دیا جائے گا۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اسپین تمام امیگرینٹس کے لیے بری خبر کون سی ہے جس کا اعلان کیا گیا، جس کا میں نے آپ کو لنک نمبر 1 نیچے پرووائڈ بھی کیا ہے۔ اصل میں جو اسپین کی کوئی بھی معاملات ہیں جس میں آپ نے اسپین میں اگر ڈاکومنٹ رینیو کروانے ہیں، اریگو سوشیال لینی ہے، اریگو فارماسیون لینی ہے، کوئی بھی اریگو لینی ہے جو 5 ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے ڈاکومنٹ رینیو کروانے ہیں، فیملی ویزا اپلائی کرنا ہے، یہ تمام معاملات جو ہیں کون سا آفس ڈیل کرتا ہے؟ ایکسترانخیریا۔ ایکسترانخیریا مین کے جو ایک غیر ملکیوں کے لیے آفس بنا ہے، جو ایڈمنسٹریٹو آفس ہے، وہ تمام چیزوں کو ڈیل کرتا ہے۔ اب مسئلہ کہاں پہ آیا؟ جو ایڈمنسٹریٹو آفس ہے ان کی طرف سے ایک نئی اپ ڈیٹ جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، وہ کافی اپ ڈیٹ جو ہے وہ اہم ہے، جو نیچے آپ کو میں لنک بھی دے رہا ہوں، وہاں پہ آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے وولگے کا اعلان کیا، مطلب کہ ہڑتال کا اعلان کیا ہے۔ اب یہ جو وولگا ہوگا یہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم ٹائم ٹو ٹائم کریں گے، یعنی کہ 9 بجے سے لے کے 11 بجے تک، اس کے بعد ہم کام کریں گے، اس کے بعد شام کو وولگا کریں گے، نیکسٹ ڈے ٹائم چینج ہوگا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ کنٹینیوسلی ہوگا۔ لیکن دوستو یہاں پہ پرابلم یہ ہوگی کہ جو آلریڈی سست روی کا شکار ہے تمام معاملات ایکسترانخیریا آفس کے، وہ مزید سست ہو جائیں گے۔ اس طرح سے پرابلم کا سامنا الٹیمیٹلی جو ہے وہ ایکسترانخیریس کو کرنا پڑے گا، یعنی کہ امیگرینٹس کو فیس کرنا پڑے گا۔ اب حکومت اس پہ مذاکرات کر رہی ہے۔ اس میں جو بات سامنے آئی ہے وولگا کی، یعنی کہ ہڑتال کی، وہ یہ سامنے آئی کہ انہوں نے کہا ہے کہ 2 لاکھ کے قریب جو ہے وہ فائلیں یکدم ہمیں ریسیو ہوئی ہیں، تو اتنی بڑی فائلوں کو ہم کس طرح سے ڈیل کریں گے؟ ہمارے پاس جو ایڈمنسٹریٹو پاور ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے، یعنی کہ لوگ کم ہیں، نئے لوگوں کو بھرتی کیا جائے تاکہ وہ اتنی بڑی فائلوں کو جو ہے وہ ہینڈل کر سکیں۔ اب دیکھتے ہیں حکومت کس طرح سے ان کی ہڑتال کو لیتی ہے اور کس طرح سے ان کے مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ ایک منفرد جرمانہ شروع کیا گیا ہے ایک خاص خطے میں، جس کے بارے میں آپ کا جاننا ضروری ہے کیونکہ اس خطے میں ہماری بہت بڑی کمیونٹی رہتی ہے۔ وہ خطہ ہے بارسلونا۔ یونتامیتو بارسلونا جنریاتی کتالونیا نے سپورٹولی ایک نیا قانون جو ہے وہ پاس کیا ہے اور اس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ بارسلونا کے مضافات میں جاتے ہیں، ایون اگر آپ شمپلے میں بھی جاتے ہیں، سینٹر ایریا میں بھی جاتے ہیں، تو وہاں پہ دیکھا ہوگا کہ کچھ بالکونیوں پہ کچھ کپڑے دھو کے لٹکے ہوئے آپ کو نظر آتے ہوں گے۔ خاص طور پہ اگر باریوز کی بات کریں تو وہاں پہ تو یہ بہت زیادہ ہے۔ تو اب حکومت نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ جو بھی لوگ وہ کپڑے ایسے بالکونز میں سکھائیں گے ان کو 750 یورو تک ہم جرمانہ کر سکتے ہیں۔ اصل میں یہ ایک پروٹیکشن ہے اور ایک طرح سے ایک خوبصورتی سٹی کی بڑھانے کے لیے اس طرح کے قانون متعارف کرائے جاتے ہیں۔ اب اس کے متبادل میں جو لوگ ہیں ان کے لیے متبادل اگر جگہ کا کوئی نیا قانون پاس ہوتا ہے تو وہ تو ایک علیحدہ سے ٹاپک ہوگا، لیکن جن لوگوں کے پاس یہ جگہ نہیں ہے ان کے لیے واقعہ ہی یہ پرابلم ہے، وہ کہاں پہ کپڑوں کو اپنوں کو ڈالیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ حکومت اس کے لیے کہ متبادل جو ہے وہ ارینجمنٹ کرے، جیسے کہ کچھ مشینوں کی موجودہ ہو سکتی ہے جو کپڑے سکھانے کا کام کرتی ہے یا کچھ اس طرح کا، اور لیکن یہ جرمانوں کی اناؤنسمنٹ انہوں نے کر دی ہے۔ اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں کہ بجلی کے بلوں کا نیا شیڈول جو ہے وہ حکومت کی طرف سے جاری کیا گیا ہے۔ یہ جو نیا شیڈول ہے اس میں کافی نئی اپ ڈیٹس ہیں۔ ان اپ ڈیٹس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو بجلی کے بل ہیں ان کے کون کون سے گھنٹے جو ہیں وہ ہائیسٹ پرائس والے ہیں اور کون کون سے گھنٹے ہیں جس میں سب سے کم پرائس ہوتی ہے۔ جیسے کہ آپ کو میں نے پہلے بھی تقریباً جنوری میں نے ویڈیو بنائی تھی، ہر 3 مہینے 4 مہینے یا 6 مہینے کے بعد یہ جو شیڈول ہے یہ چینج ہوتا ہے۔ اس مرتبہ جو شیڈول جاری کیا گیا ہے دوستو اس میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ کچھ قیمتوں کو کم کیا گیا ہے۔
پہلے جو تھا جنوری میں قیمتوں کو بڑھایا گیا تھا کیونکہ کورونا کے بعد پہلی مرتبہ حکومت نے جو ٹیکسز تھے وہ واپس لگا دیے تھے، اس وجہ سے بجلی گیس کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ گئی تھیں۔ اب جو شیڈول جاری کیا گیا اس میں کچھ ڈیکریز کیا گیا ہے پرائسز کو۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے تمام گھنٹوں کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ، اللہ حافظ۔